بسم اللہ الرحمن الرحیم جبال نبی میرے در دادی دبا تیرا جب وقت قضا آوے میرا جب وقت قضا آوے دامن دی ہوا تیرا الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين ذکر سرکار سے ہونٹوں کو سجا رکھا ہے، ہم نے تو خوشبو کا شجر گھر میں لگا رکھا ہے۔ اپنی بہن سے بولے عمر یہ تو بتا کیا کرتی تھی، میرے آنے سے پہلے کیا چپ کے پڑھتی تھی۔ بہن جب قرآن پڑھا سن کے کلام پاک خدا، دل یہ عمر کا بول اٹھا لا الہ الا اللہ۔ بدن میں زبان تمہارے لیے، بدن میں گجا تمہارے لیے، ہمارے یہاں تمہارے لیے، اٹھی بھی وضع تمہارے لیے، بولو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ۔ تو جاہے خوبان تو جانے جانا، تو جاہے خوبان تو جانے جانا، ہے چہرہ عمر کتاب تیرا، ملت یوسف نو خود آپت وک جاندی۔ وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء۔ امام حسن چھوٹے ہیں، امام حسین چھوٹے ہیں، آپس میں کشتی کر رہے ہیں۔ امام حسن چھوٹے ہیں، امام حسین بھی آپس میں کشتی کر رہے ہیں۔ میرے حضور فرماتے ہیں حسن یوں حسین کو نیچے پکڑ کے گراؤ، ایسے نیچے گراؤ۔ اماں فاطمہ فرماتی ہیں ابا جان حسن بڑے ہیں حسین چھوٹے ہیں، آپ کو چاہیے آپ تو حسین کو بتائیں کہ کس طرح حسن کو نیچے گرانا ہے۔ میرے حضور فرماتے ہیں فاطمہ پریشان نہ ہو، حسن کو میں بتا رہا ہوں، حسین کو جبریل بتا رہا ہے۔ آپ کے چہرے کو دیکھ کر سکھ اپنی پگ اتار کے آپ کے قدموں میں رکھتے اور کہتے حضور کلمہ پڑھاؤ۔ آپ پوچھتے کہ بیلیا کی دیکھ کے کلمہ پڑھے ہی؟ وہ کہندہ جدوں چھوٹا محمد اتنا سونا ہے پھر وڈا محمد کنا سونا ہوئے گا۔ جو مانگ نہ سکا وہ بلا کر دیا گیا، جو کچھ بھی میں نے مانگا عطا کر دیا گیا۔ منور میری آنکھوں کو میرے شمس دعا کر دے، منور میری آنکھوں کو میرے شمس دعا کر دے، غموں کی دھوپ میں وہ سایہ زلفیں لتا کر دے۔ زندگی کا مزہ آوے سرکار دے بوہے پہ، زندگی کا مزہ آوے، ہاں زندگی کا مزہ آوے سرکار دے بوہے پہ۔ تم دونوں جہان
जहाना च दुनिया ने ओदी शाने करीमी दी हद कोई नहीं अकलां हद नू वेख के गुमिया ने ताजवरा दे दबदबे एक पासे आफताब दियां चरखियां गुमिया ने ओदियां वेख सरदार नू अरशे आज़म ने जुतियां चुमिया ने मेरा माही काबे का शौक है न सनम खाना चाहिए जानाना चाहिए दरे जानाना चाहिए और सागर की आरज़ू है न पैमाना चाहिए बस एक निगाह है मुर्शिदे में खाना चाहिए हक फरीद युसब्बिहु अर्रादु बिहम्दिही वल मलाइकतु मिन खीफतिही बिजली कड़क कर कहती है मौला मैं तेरा बंदा। कायनात की हर चीज अपनी बंदगी का इजहार कर रही है। इन कुल्लु मन फिस समावाति वल अर्द सूए पाक अपरे करम ऐगे सूए पाक अपरे करम बरसन हारे रिम जिम बरसन लोगो मेरी किस्मत को सराहो मेरी किस्मत को सराहो क्यों सरकार मिले हैं मुझे सरकार मिले हैं तेरे टुकड़ों पे पले गैर की ठोकर पे न डाल। और ये कहूं कि नमाज का ये फायदा है और रोजे का ये फायदा है और रमजान का ये फायदा है। अरे बंदगाने खुदा रमजान में जहन्नमी जन्नती होते हैं, माना माना होते हैं। नमाज से मकबूल होता है बंदा, माना माना होता है। पर नमाज तो उसकी होती है, रोजा तो उसका होता है, हज तो उसका होता है जिसके दिल में मोहम्मद का इश्क होता है। सैयदा ज़हरा पाक ने बुला रखा है। अदब पहला करीना है, मोहब्बत के करीनों में जब कभी गैरत ईमा का सवाल आता है, बिन्ते ज़हरा तेरे पर्दे का ख्याल आता है। उठिया करो यार, उठिया करो सरगियो, रोया करो देगी किते को तरला मंजूर हो जाए सानू सरगी दी तौफीक। बड़ा मजा आंदा जे सरगी। उठिया करो सरगी, रात पवे ते बेदर्दा नू नींद प्यारी आए। दर्द मना नू याद सजड़ दी सुतिया आड़ जगह। उठिया करो जिन्ने मेरे बाबे बैठे दे हाथ जोड़ के छड़ दे उधर जी। उठिया करो तेरे जन्नत पे रिज़वाने जो रोका तो सदा आई। तेरे जन्नत पे रिज़वाने जो रोका तो सदा आई। क्या इसे जाने दो जन्नत में, इसे जाने दो जन्नत में। तेरी जालियों के नीचे तेरी रहमतों के साए जिसे देखनी हो जन्नत वो मदीना दे आए। बोलो बोलो अब तो बस तेरी धुन है। या अल्लाह जो हाथ उठाकर बोले उसे रमजान में दिखा दे अब तो बस कुजा मल कुजा, तू कुजा मल
کجا تو کجا مل کجا تو کجا مل کجا تو امیر حرم میں فقیر عجم تو امیر حرم میں فقیر عجم تیرے گل اور یہ لب میں طلب میں نعت تیری پڑھنا